اگلا سوال، یہ سوال یولا ضلع ناسک، محمد آصف خان صاحب، انہوں نے پوچھا ہے، مولانا کپڑا پاک کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ بھائی ہمارے محمد آصف خان صاحب، کپڑے کو پاک کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ اگر کوئی چیز نچوڑی جا سکتی ہے اس کو تین مرتبہ دھو کر اس کو تینوں مرتبہ نچوڑیں گے، پہلی مرتبہ دھوئیں گے نچوڑیں گے، دوسری مرتبہ دھوئیں گے نچوڑیں گے، تیسری مرتبہ بھی دھو کر اس کو نچوڑا جائے گا، یہ اس کو پاک کرنے کے لیے ضروری ہے، اسی میں احتیاط ہے۔ حالانکہ ایک بار دھو کر نچوڑنا یہ بھی کافی ہے اور بعض لوگوں نے اسی پر فتویٰ بھی دیا ہے، لیکن احتیاطاً تین مرتبہ دھونا اور نچوڑنا یہ بہتر ہے۔ جن چیزوں کا نچوڑنا ممکن نہ ہو اس کو تین بار ایسے دھویا جائے کہ ہر بار پانی کے قطرات اچھی طرح نکل جائے، بھلے وہ پوری طرح سے نہ سوکھے لیکن نکلنا چاہیے، اور اس چیز نے کسی قدر بھی نجاست کو اپنے اندر جذب کر لیا ہو تو یہ صورت اس کو پاک کرنے کے لیے کافی ہو جائیں گی، یہاں تک کہ اگر پانی کا نیا گھڑا یا اینٹ ہو اس کو پاک کرنے کے بھی لیے یہ صورت کافی ہوگی۔ اور ہاں، یہ تینوں پانی جن سے ان کو دھویا اور نچوڑا گیا ہے وہ ناپاک سمجھے جائیں گے، حضرت مولانا خالد صاحب نے قاموس الفقہ کے اندر یہ جواب دیا ہوا ہے۔ اگلا